अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पे एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। और पिछले काफ़ी दिनों से मैं कोई अपना वीलॉग एग्जैक्ट इस तरह से नहीं कर पाई थी, लेकिन आज ज़रूरत महसूस की कि आपसे बात की जाए। और उसकी वजह ये थी कि अरशद शरीफ शहीद के कत्ल को आज 21 रोज़ गुजर चुके हैं, लेकिन हमारे सामने कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं आ रही, हमें कुछ बताया नहीं जा रहा। अरशद शरीफ के कातलों का कोई दूर दूर तक पता नहीं है। इन्वेस्टिगेशन किस लेवल पर पहुंची है कुछ नहीं पता। जुडिशियल कमीशन क्यों नहीं बन पा रहा, कोई ये बताने वाला नहीं है। सिर्फ अगर इससे बहस हो रही है तो वो ये हो रही है कि अरशद शरीफ शहीद पर टॉर्चर हुआ था या टॉर्चर नहीं हुआ था, उसमें भी मुतजाद आरा सामने आ रही हैं। जो पाकिस्तान के हॉस्पिटल पिम्स हॉस्पिटल की जो रिपोर्ट है उसके मुताबिक अरशद शरीफ पे टॉर्चर हुआ, लेकिन जो कीनिया की रिपोर्ट है, पोस्टमार्टम रिपोर्ट है, उसके मुताबिक उन पर टॉर्चर नहीं हुआ। जो उनकी नेल्स के निकालने का मामला है वो कहते हैं हमने फोरेंसिक के लिए निकाले, यहाँ पर दूसरी कहानी है, टॉर्चर की दूसरी कहानी है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि ये गुत्थी सुलझ के नहीं दे रही या उसको सुलझाने की कोशिश नहीं की जा रही या नहीं दी जा रही। मैं यहाँ पर इकरारुल हसन साहब जो कि ARY के बड़े सीनियर रिपोर्टर हैं, सीनियर एंकर पर्सन है, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, वो इस वक्त केन्या में नैरोबी में मौजूद है। मेरी उनसे अभी बात हुई, अभी उनसे रब्ता हुआ, बड़ी डिटेल उनसे डिस्कशन हुई और उसके बाद कुछ ऐसी चीज़ें जो मैं चाहूँगी कि मैं उस अरशद शरीफ कत्ल केस को लेकर आप तक पहुँचाऊँ, अरशद शरीफ शहीद के केस को लेकर। सबसे पहले तो ये कि जो सबसे पहले हमारे पास कीनिया का वर्जन आया कि एक्सीडेंटली या मिस्टेकनली एक आइडेंटिफिकेशन का ये केस था, उनको गलती से गोलियां मार दी। कीनिया की पुलिस के उसमें कुछ सामने आ गया कि जी कीनिया की पुलिस किसी ऐसी गाड़ी का पीछा कर रही थी जिसमें कोई बच्चा किडनैप हुआ था। वो तो वहीं के वहीं धुल के रह गई, वो कहानी एक्सपोज हो गई, जिसको कहते हैं ना कि नकाब भी उतर गए। कि जब पता ये चला कि जिसमें लैंड क्रूजर में थे अरशद शरीफ, वो मर्सिडीज थी, बच्चा उससे पहले बाजियाब हो गया। तो यहाँ पर तो जिसको कहते हैं कहना चाहिए माजरत के साथ कि सब नंगे हो चुके हैं, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। फिर बात आ जाती है पुलिस की। तो मेरी अभी इकरारुल हसन से बात हो रही थी, मैंने उनसे ये पूछा कि क्या वो जो शूटर्स थे, जो किलर्स थे, जो कहते हैं कि मिस्टेकनली आइडेंटिफिकेशन का केस था, उनके खिलाफ कोई इंक्वायरी, उनके खिलाफ उनकी कोई FIR, उनके अगेंस्ट कोई एक्शन, उन्होंने कहा निल। ना उनको सस्पेंड किया गया, ना उनके खिलाफ कोई इंक्वायरी हुई और ना उनके खिलाफ FIR दर्ज हुई। तो ये चैप्टर आप क्लोज समझे। उसकी वजह एक इंपॉर्टेंट ये भी है कि हमारी जो हुकूमत है वो इंटरेस्ट शो नहीं कर रही, वो अपने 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 इंटरेस्ट उसमें देख रही है कि क्या चीजें उनको बेनिफिट कर सकती हैं। इस केस में वो कभी स्कूल जाने की कोशिश करी, कभी स्कूल जाने की कोशिश करिए, लेकिन देयर इज नो क्लैरिटी, देयर इज अ विल, देयर इज अ वे, सिंपल एंड स्ट्रेट। फिर जो इकरारुल हसन ने एक बहुत बड़ी बात जो उन्होंने अपनी ट्वीट में भी बताई और मैंने उनसे दोबारा से पूछा कि ये आप क्या बात कर रहे हैं। उन्होंने उनकी एक ट्वीट है, ये इसका मेरे सामने भी है, इसको आप उनकी ट्वीट भी देख सकते हैं कि अरशद शरीफ को कीनिया की पुलिस ने नहीं बल्कि फौज ने, कीनिया की फौज ने शहीद किया, क्योंकि अरशद शरीफ को कत्ल करने वाला जर्नल सर्विस यूनिट नीम फौजी दस्ता है। और 3 हफ्ते गुजरने के बावजूद इसके किसी अफसर या किसी एहलकार की मुअत्तली, गिरफ्तारी या बरतरफी अमल में नहीं आई और ना ही हुकूमत पाकिस्तान ने इस सिलसिले में कोई कोशिश की। तो इसमें बड़ी क्लैरिटी है, ये डायरेक्टली फौज नहीं है लेकिन पैरा मिलिट्री फोर्स है, तो इसका पुलिस से कोई लेना देना नहीं है। अब जब ये चूंकि ये पैरा मिलिट्री फोर्स है तो इसका कोई गाड़ी किडनैप हो गई, किसी का कोई गाड़ी स्नैच हो गई, कोई बच्चा किडनैप हो गया, इससे भी उनका कोई लेना देना नहीं है। इसको उसी तरह से बुलाया जाता है जिस तरह से अगर हम कहें, हम सिंध की, कराची की, इधर की बात करें कि जब ज्यादा कोई ऐसे सिक्योरिटी लॉ एंड ऑर्डर के खदशात होते हैं तो फिर आप रेंजर्स को बुला लेते हैं जो कि पैरा मिलिट्री फोर्स है। और फिर वो जैसे सिंध में, कराची में हम देखते हैं कि रेंजर्स जो है वो पुलिस के साथ मिलकर काम कर रही होती है, जो कराची में हमने बड़े बड़े ऑपरेशन देखे हैं। तो ये इसी तरह से एक पैरा मिलिट्री यूनिट यानी एक पैरा मिलिट्री फोर्स है जो कि नीम फौजी दस्ता है, उसकी तरफ से ये कार्रवाई हुई है जब अरशद शरीफ साहब को गोली लगी है। तो पहली बात, इसका पुलिस से कोई लेना देना नहीं है। दूसरी बात, ये पैरा मिलिट्री फोर्स है जिसके जो नौजवान इसके कत्ल में मुलविस थे उनके खिलाफ किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं हुई। तीसरी बात, हमारी हुकूमत इसमें कोई संजीदगी का मुजाहरा नहीं कर रही और हमें हैरत इस बात पर होती है कि ये इनसे मुतालबा क्यों नहीं किया जा रहा कि जी आप कम से कम उनके खिलाफ एक्शन लें, उनसे इंटेरोगेशन करें। प्लस वहां पर जो पाकिस्तानी एम्बेसडर हैं सैयदा सकलैन साहिबा, ये सकलैन सैयदा,
ان سے جب اظہار الحسن صاحب کی تفصیلی وہ کہتے ہیں 1 سے 1.5 گھنٹہ ان سے گفتگو ہوئی، لیکن شی واز ٹوٹلی کلولیس، نہ ان کے پاس کوئی انفارمیشن تھی، نہ وہ کسی چیز میں انٹرسٹڈ تھی. اور ہم نے ان کے جو ان کا ایک ڈیلیگیشن تھا اور اس کا ایک ممبر جس سے وہ بیٹھا ہوا کینڈی کرش اس وقت کھیل رہا تھا جس وقت ارشد شریف صاحب کی میت بھی پاکستان نہیں آئی تھی، ان کے قتل کی خبریں تھیں، ان کے پوسٹ مارٹم ہونا تھا، وہ بیٹا وہاں پہ کینڈی کرش کھیل رہا تھا. تو پھر سنجیدگی کا عالم تو پہ بات کرنے کے لیے نہ میرے پاس الفاظ ہے اور نہ میرے پاس مجھے اب اس کی ضرورت ہے. پھر ہم آ جاتے ہیں میں نے اقرار الحسن صاحب سے یہ بھی پوچھا کہ جو گولیوں کے خول آپ کو ملے ہیں اس کی کیا کہانی ہے، کیونکہ یہاں پر تو ٹویٹر پہ جیسے ہی آپ نے یہ ڈالا تو ایک بازار یہ گرم ہوا کہ جی 15-16 دن بعد اتنے لوگ وہاں پر آئے، اتنے لوگ وہاں پر گئے، اتنے جرنلسٹ آئے، آپ کو وہاں سے گولیوں کے خول کیسے مل گئے. تو وہ کہنے لگے کہ جی اب میں اپنی جیب سے تو رکھ کے لے کر آیا نہیں تھا پاکستان سے، پلس اس پہ نمبرز ڈلے ہوئے. اور انہوں نے کہا کہ یہ بجائے سوال یہ اٹھتا کہ مجھے کیوں ملے، اوروں کو کیوں نہیں دکھے، یا وہاں پہ جو ہے وہ جو ایک سائٹ ہوتی ہے وہاں اس کو صحیح سے کارڈن آف کیوں نہیں کیا گیا تھا. یہ بہت ساری چیزیں جس کا کسی کے پاس بات نہیں ہے، بات ہی کہ مجھے کیوں ملے. تو انہوں نے کہا دیکھیں جی ایک تو اس پہ نمبرز ہوتے ہیں، وہ نمبرز میں نے نوٹ کر لی ہیں کیونکہ مجھے بھی یہاں پہ بڑی تھریٹس ہے. یہ بات یاد رکھیے گا کہ اقرار الحسن صاحب نے مجھے ابھی فون پہ کہا ہے کہ ان کو وہاں پر تھریٹس ہیں، کیونکہ انہوں نے یہ بات کی ہے کہ وہ جنہوں نے جو کلرز تھے، جو شوٹرز تھے، وہ پولیس نہیں تھی، وہ پیرا ملٹری فورس تھی، جنرل سروس یونٹ کینیا. اچھا اب پھر وہ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ کل میری ملاقات ہے انڈیپینڈنٹ پولیس آن سائٹ اتھارٹی سے جو کہ IPU کے نام سے وہاں پہ جانی جاتی ہے، اور ان سے میں یہ جو گولیوں کے خولز ہیں ان کے نمبر میں ان سے شیئر کرنے لگا ہوں. اور اس کی وجہ انہوں نے یہ کہی کہ جو وہاں پہ لوکل جرنلسٹ ہیں جن سے اقرار الحسن کا وہاں پہ رابطہ ہے یا ان کے ساتھ مستقل رابطے میں ہیں، انہوں نے ان کو یہ ایڈوائز کیا ہے کہ چونکہ آپ کو تھریٹس ہے تو کم از کم آپ یہ جو نمبرز آپ کے پاس گولیوں کے ہیں جو خول آپ کو ملے ہیں وہ آپ وہاں پہ نوٹ ضرور کرا دیں. تو ایک بات انہوں نے یہ کی کہ میں وہاں پہ یہ نوٹ کروانے جا رہا ہوں، تو خدا رہا اس بات کو سیریس لیں، اس کو تمسخر بنانے کی ضرورت نہیں ہے. ان کو ان کی نان سیریس بتائیں کہ وہاں سے یہ سب کچھ ہونے کے بعد جو ہے وہ یہ کیوں نہیں ہوا. پلس دوسری چیز یہ بات تو بالکل غلط ہی ہے، ظاہر سی بات ہے کہ جی ان کا مسٹیکنلی آئیڈینٹیفیکیشن تھی، وہ تو اب بالکل ہی غلط ہے. اچھا ایک اور چیز جو انہوں نے بڑی امپورٹنٹ مجھے بتائی، میں نے ان سے یہ پوچھا کہ اصل تو مسئلہ یہ ہے کہ خرم اور وقار یہ وہ دو شخصیات تھی جو وہاں پر ارشد شریف صاحب کو جانتی تھی، اور یہ دونوں آپس میں بھائی ہیں، یہ کہاں پر ہیں اور ان کے کوئی بیانات میڈیا پر کیوں نہیں آ رہے، ان کے ساتھ انٹیروگیشن کیوں نہیں ہو رہی، ان کے ساتھ کوئی انویسٹیگیشن کیوں نہیں ہو پائی. تو اس کا انہوں نے جواب دیا کہ سب سے اہم ڈیفینیٹلی وہ وٹنس ہیں، کیونکہ ہوا معاملہ یہ تھا کہ خرم واز ڈرائیونگ دا کار اینڈ ارشد شریف واز سٹنگ آن پیسنجر سیٹ. اب جب اور وقار واز آن دا ان دا لائک فارم ہاؤس رائٹ. اب ہوا یہ وقار از ایٹ فارم ہاؤس اینڈ خرم واز ڈرائیونگ دا کار. اب جب خرم جیسی گولیاں لگی یا گولیاں چلی، خرم نے وقار کو اپنے بھائی کو فون کیا، اس نے کہا ہماری گاڑی پہ فائر ہوئے. وقار نے ان کو ایڈوائز یہ کیا کہ آپ گاڑی تیزی سے بھگائیں، آپ نے رکنا نہیں ہے اور آپ فوراً فارم ہاؤس واپس آئیں یا فارم ہاؤس کی طرف آئیں. اب ایسے میں تھوڑی دیر بعد پھر دوبارہ سے خرم وہ کہتے ہیں میں ایک اور گاڑی آپ کو بھیجتا ہوں جو آپ کی گاڑی کو چیس کرے گی، آپ کی گاڑی کے پیچھے آئے گی، بٹ آپ نے گاڑی روکنی نہیں ہے، آپ نے سیدھا فارم ہاؤس آنا ہے. اب ہوا یہ کہ خرم نے گاڑی بھگانا شروع کی. تھوڑی دیر بعد خرم نے دوبارہ سے وقار کو یعنی اپنے بھائی کو جو کہ فارم ہاؤس میں موجود تھے ان کو دوبارہ سے کال کی اور ان سے کہا کہ جی میں گاڑی تو لے کر آ رہا ہوں، گولیاں چلی ہیں، لیکن ارشد شریف صاحب ارشد بول نہیں رہے، بات نہیں کر رہے. اب اس وقت تک خرم کو یہ کنفرم نہیں تھا، جو ہمارے سورسز ہیں، کہ ارشد شریف کو گولی لگ گئی ہے یا کیا ہوا ہے. لیکن ظاہر سی بات ہے ان کو اندازہ شاید ہوا بھی ہو، لیکن کوئی وثوق سے یہ بات نہیں کہہ سکتے تھے. تو انہوں نے کہا کہ جی ارشد شریف بات نہیں کر رہے ہیں. انہوں نے کہا آپ نے گاڑی روکنی نہیں ہے، بس آپ نے ڈائریکٹلی فارم ہاؤس پہ آنا ہے. اب بہرحال معاملہ یہ ہے کہ ان کو ہاسپٹل بھی لے جایا جا سکتا تھا، کیا وجوہات تھی کہ ہاسپٹل نہیں گئے. اب وہی والی بات ہے کہ یہ ساری باتیں اس وقت آئیں گی سامنے جب خرم اور وقار سے کسی قسم کی ان کا بیان ریکارڈ کیا جائے گا، ان سے انٹیروگیشن ہوگی اور یہ انویسٹیگیشن آگے بڑھے گی. جب یہ فارم ہاؤس پہنچے اور وقار جو ہیں جو اونر ہیں فارم ہاؤس کے واز دیر، وہ جب آئے تو ان کو یہ خرم نے بتایا کہ
ارشد شریف از نو مور، ان کو گولی لگ گئی ہے اور ہی از نو مور، ہی از پاسڈ اوے. تو یہ ہے وہ تقریب دہ صورتحال. اب میں نے جب اقرار الحسن سے یہ پوچھا کہ ویئر از خرم، ویئر از وقار دیز ڈیز، تو انہوں نے کہا کہ جی میری پوری کوشش ہے کہ میرا کسی طرح ان سے رابطہ ہو جائے. خرم واز ڈرائیونگ دا کار، ہی موو ٹو کینیڈا. اچھا تو وہ اب کینیڈا چلے گئے کیونکہ وہ کینیڈین نیشنل بھی ہیں، تو میڈیا سے وہ لوگ گھبرائے ہوئے ہیں، تمام انویسٹیگیشن انٹیروگیشن سے وہ گھبرائے ہوئے ہیں. وقار از دیر جو نیوز ہے، لیکن وقار میڈیا کو فیس نہیں کر رہے، لوگوں سے مل نہیں رہے، لوگوں سے ملاقاتیں نہیں کر رہے. اب وہ کینیڈین نیشنل ہیں، زبردستی شاید ان سے انٹیروگیشن بھی نہ ہو سکے جب تک کینیڈین گورنمنٹ سے شاید پرمیشن لی جائے. تو وقار از دیر، کوشش ہے اقرار الحسن کی کہ وقار سے رابطہ ہو، کچھ چیزیں میں کلیئرٹی آئے، بٹ خرم وہاں پر نہیں ہے. اور اصل سوال یہ ہے کہ جس نے یہ انٹیروگیشن کرنی ہے وہی انٹرسٹڈ نہیں ہے. تو پھر چلیں جی دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. ناظرین میرے سے کوئی اجازت نہیں.